NCN टीवी की जानब से शमसन जावेद और मेज़बान शीरी असलम की जानब से मिनारिटी अलायंस पाकिस्तान के चेयरमैन एडवोकेट अकमल भट्टी साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान आज़ाद हैं, आप आज़ाद हैं अपने मंदिरों में जाने के लिए, आप आज़ाद हैं अपनी मस्जिदों में जाने के लिए, और रियासत पाकिस्तान में अपनी किसी भी इबादत गाह में जाने के लिए आपका तल्लुक किसी भी मजहब, ज़ात या नस्ल से हो, रियासत का इससे कोई लेना देना नहीं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 11 अगस्त की तकरीर का ये इक़्तिबास हुकूमत के खद्दोखाल की वाज़िया निशानदही करता है, और वो पाकिस्तान कैसा चाहते थे, कायदे आज़म का एक मौक़िफ़ वाज़िया होता है। मगर हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में रहने वाली अक़लियतें जुल्म व जबर का शिकार होती जा रही हैं, और दिन ब दिन इसमें इज़ाफ़ा होता जा रहा है। अक़लियती कमसुन बच्चियों को जबरी तब्दीली मज़हब की तारीख का सामना है। तारीख मैंने इसलिए नाज़रीन कह रहा हूँ कि ये एक वाज़िया तारीख है जो आगे बढ़ रही है, जो अक़लियतों की कमसुन बच्चियाँ या दूसरे लोगों को जो है उनको जबरन तब्दीली मज़हब और शादी की तरफ ले जा रही हैं। तौहीने रसालत के मुकदमात में इज़ाफ़ा होता जा रहा है। तकरीबन 2020 में 200 केस से ज़ायद केस सामने आए, और अब तो पहले Tiffany एक is a माना very जाता था नाज़रीन के आए दिन बम धमाके हो रहे हैं, खुदकश हमले किए जा रहे हैं, मगर ये एक जब नया पाकिस्तान का नारा लगा तो हम सब ये समझते थे कि अब हम महफूज हैं। लेकिन नाज़रीन, आपने हाल ही में वाक़या देखा, इस तरह के और सारे बड़े वाक़या देखे कि मंदिर भी तोड़-फोड़ का शिकार हैं। तो ये हाल है हमारी मिनारिटीज़ का कि हम कैसे कहते हैं कि हम जन्नत में रह रहे हैं। तो फिर इसको अगर हम सामने रखते हैं तो ये जो अक़लियतों का दिन है, जहाँ पाकिस्तान मिनारिटी डेज़ है, तो हम कैसे खुश होकर मनाएँ? ये भी कहा जाता है कि इस डे को शहबाज भट्टी साहब ने अपनी कोशिशों से ये डे मंजूर करवाया ताकि हम मिनारिटीज़ जो हैं, हमारी एक शनाख्त हो, एक एहसास पैदा हो कि हम भी इसमें रहते हैं। और आज मिनारिटी अलायंस पाकिस्तान के चेयरमैन हैं, इसी को आगे लेके आए हैं, और ये 11 अगस्त को इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने एक रैली निकालना चाह रहे हैं। इन्होंने कितनी स्ट्रगल की, ये हम थोड़ा सा अपने जो सोशल एक्टिविस्ट्स और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट्स भी हैं, शीरी असलम से बात करते हैं। तो हम पूछते हैं कि आपको क्या लग रहा है, कि आपका क्या तज्जिया है कि किस किस्म की ये मूवमेंट है कि जो इस्लामाबाद की रैली है वो कामयाब होने की तरफ जा रही है। फिर हम अकमल भट्टी साहब से बात करेंगे। शीरी, आप कैसे इस तनाज़े को सारे को रैली को देख रहे हो? बहुत नारे लग रहे हैं, ओवरसीज वाले भी एक उन्होंने अलायंस है या इनके पीछे खड़े नजर आते हैं। तो आपके ख्याल में क्या इस तरह से सबसे चल पहले रही तो मैं है? देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम करूंगी, और भट्टी साहब को भी सलाम, और इनकी सारी काविशों को सलाम। और जहां तक आप मेरा पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाह रहे हैं, तो मैं समझती हूँ कि ये जो अक़लियती डे है, इसको अभी तक जो मेरा जो तज्जिया है, फेसबुक पे लोगों में चकमगोइयां हो रही हैं इस बात के लिए कि इसमें क्या लोग जाएंगे, क्या लोग शिरकत करेंगे, इनकी अपनी स्ट्रेंथ कितनी है, और वट एवर, ये सारी चीजें अभी पेज पे डिस्कस हो रही हैं। तो ये तो ज्यादा हमें बहुत अच्छा, हमें अकमल भट्टी साहब ही बताएंगे कि उनकी इस तहरीक में कितना वो लोगों को साथ लेके चलेंगे। क्योंकि मैंने बहुत सी तहरीकें ऐसी देखी हैं कि
सम टाइम लोग कह रहे होते हैं हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं, लेकिन जब वो बंदा निकलता है तो पीछे एक बंदा भी नहीं, आगे वो अकेला खड़ा होता है। तो मतलब ये सारा जो उसी बंदे को पता होता है जो कि पानी में खड़ा होता है, उसको पता होता है कि पानी कितना ठंडा जी है, जी। कितना गर्म है, और इस शेरी, पानी की गहराई कितनी है। शेरी मैं एक और भी बात बताऊं कि कुछ दिनों से ये इस्लामाबाद में है, और इस्लामाबाद में आप जानती हैं कि क्रिश्चियन कम्युनिटी काफी सारी इस्लामाबाद में है। जी जी। तो इसका मतलब है कि इन्होंने होमवर्क अच्छा खासा किया है। और बिल्कुल। नाजरीन, एक हम समझते हैं कि जब एक काम अच्छा किया हो तो उसका रिजल्ट भी एक अच्छा आने की उम्मीद होती है। तो श्री यही अब बात पूछते हैं अकमल भट्टी साहब, एडवोकेट अकमल भट्टी साहब, जो मिनार्टी अलायंस पाकिस्तान के चेयरमैन हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप इसका आगाज करें और फिर यूं जी। गुफ्तगू आगे बढ़ेगी। हाँ, बिल्कुल अकमल भट्टी साहब, सबसे पहले तो आप हमें अपना इंट्रोडक्शन कराएं। आप क्या हैं, अभी किस लेवल पे हैं, और आपने क्या कुछ कर लिया हुआ है? क्योंकि ये हमने तो सूरज को चिराग दिखाने वाली बात कर दी। आप अच्छे तरीके से हमें अपना इंट्रोडक्शन करवा दें, और आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में भी बताएं, और अपनी ये जो आपने ऑर्गेनाइजेशन बनाई है इसके बारे में भी हमें थोड़ा सा ब्रीफली बता अच्छा, एक और भी अकमल भट्टी साहब, एक मैं जरूर बात कहना चाहूंगा कि कुछ लोगों का ये कहना है कि कुछ सालों पहले आप इसी जो योमे मिनार्टी डेज के हवाले से हमायती भी थे, और आपकी तकरीरें भी ऐसी आई। तो आई होप कि आप इस मौक़िफ़ को या लोगों की इस बातों को आप जरूर वाज़ेह करेंगे। तो थैंक यू। जी जी, सबसे पहले तो मैं शमसुल भाई आपका शुक्रगुज़ार हूँ, शेयरिंग का शुक्रगुज़ार हूँ न्यू कैसल टेलीविज़न नेटवर्क का, कि आपने यौम अक़लियत की मुनासबत से हमारे साथ ये प्रोग्राम किया। जिस तरह इन्होंने इंट्रोडक्शन की बात की, तो मैं करवाता हूँ इंट्रोडक्शन, मेरी ज़िम्मेदारी है। मैं एक आम और सादा-सा इंसान, रुतबे के लिहाज से मैं और पेशे के लिहाज से मैं वकील हूँ, और शुक्र है खुदावंद का कि अच्छे वकला में मेरा एक नाम गिना जाता है। और मैंने शहबाज भट्टी के साथ क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट से अपनी जद्दोजहद का आगाज़ किया। उनके शोल्डर टू शोल्डर हम चले। फिर 2002 में हमने उनके साथ मिलके ऑल पाकिस्तान माइनॉरिटीज़ अलायंस की बुनियाद रखी, और फिर जब उनकी असैसिनेशन हो गई 2 मार्च 2011 में, तो फिर 7 साल तक हमने उनकी तहरीक के साथ हमने इस जद्दोजहद को आगे बढ़ाया। लेकिन फिर कुछ ऐसे हालात पैदा हो गए कि हमने देखा कि ये तहरीक जो है, उसको जो शहबाज भट्टी की सैक्रिफाइस थी, उन बुनियादों पे आगे नहीं बढ़ाया जा रहा था। तो फिर 2 मार्च 2018 को हमने मैप के ननवान से माइनॉरिटीज़ अलायंस पाकिस्तान के नाम से उसी जद्दोजहद को, शहबाज भट्टी साहब की जो ड्रीम्स थी उसको फुलफिल करने के लिए उसी आइडियोलॉजी को लेके मैं और मेरे तमाम साथी, जो एक तहरीक की बैकबोन थे, जो पार्टी का एसेट थे, जिन्हें उन्होंने पार्लियामेंट में तो नहीं भेजा था, लेकिन वो सारी ग्रास रूट लेवल पे हम लोग काम करते थे। तो आज पूरी टीम शहबाज भट्टी की हमारे साथ है, माइनॉरिटीज़ अलायंस पाकिस्तान के प्लेटफ़ॉर्म पे खड़ी है, तो हम इस जद्दोजहद को आगे बढ़ा रहे हैं। तो ये तो हो गया मेरा तारुफ। बाकी इस दिन की मुनासबत से ये एक तवील हिस्ट्री है। सबसे पहले मैं थोड़ा-सा इस पे बात करूँगा, अगर आप इजाज़त दें तो। 11 अगस्त 1995 को पहली दफ़ा शहबाज भट्टी साहब ने क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट के सरबराह होने के नाते इस मिशन को लिया कि हम कायदे-आज़म का जो सेकुलर और लिबरल पाकिस्तान का एजेंडा है, जिसकी तसव्वुर हमें 11 अगस्त 1947 की स्पीच में मिलती है, जिसको आपने बतौर इंट्रो पेश किया, उसको आगे बढ़ाएँगे। तो उन्होंने 11 अगस्त 1995 में खैबर पनाज़ा से पार्लियामेंट हाउस तक एक जुलूस निकाला, और बड़ी नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद थी, और उन्होंने वहाँ पे नारा लगाया कि हमें इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान नहीं, बल्कि अवामी जमहूरिया पाकिस्तान चाहिए, और हम ये दहशतगर्दी और एक्सट्रीमिज़्म के खिलाफ हैं। तब ये शुरू हो रही थी। तो तब वो वक़्त था कि जब उन पे मुकदमात 16 एमपीओ के तहत 7 लोगों में मुकदमात कायम किए गए, जिसपे बिशप जॉन जोसेफ शहीद थे, शहबाज भट्टी साहब थे। तो इन पे केसेस बनाए गए। फिर उसके बाद हमने 1996 में, 97, 98, 99 में लाहौर में जो है नासिर बाग से पंजाब असेंबली तक किसी दिन की मुनासबत से रैलीज़ निकाली। और मज़े की बात ये है कि जब फिर शहबाज भट्टी साहब इक़्तिदार में आए, तो उन्होंने इस दिन को यौम अक़लियत करार दे दिया। और मकसद ये है कि जिस तरह शेरी ने कहा कि कुछ लोग चहमगोइयाँ करते हैं, कुछ लोग, हमारा ये मकसद था कि हम अपने हीरोज़ को
جن کا کردار تاریخ کی کتابوں سے نکلا گیا ہے، جنہیں پاکستان میں عزت اور احترام کی نگاہ سے نہیں دیکھا، نہ لوگوں کو بتایا جاتا ہے. تو 11 اگست کو ہم اپنے ان ہیروز کو، جنہوں نے طب کے شعبے میں، جنہوں نے ایجوکیشن کے شعبے میں، جنہوں نے پاکستان کی مساوات میں، دفاع کے شعبے میں اپنی گراں قدر خدمات سر انجام دی ہیں، ہم ان کو خراج تحسین پیش کر سکیں. اور آج ان کی مناسبت سے ہم اس ہسٹری کو دہرانے جا رہے ہیں. ہم نے ایک ریلی کا اہتمام کیا ہے جو کہ پنجاب سے لے کے ڈی چوک پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے لے کے جائیں گے، اور وہاں ہم دیکھیں گے کہ جو ہمارے مطالبات ہیں ان کو دہرائیں گے. ان بڑے مطالبات میں ہمارا سب سے بڑا مطالبہ ہے کہ ہماری جو فورس کنورشن ہے، کم سن بچوں کی جو جبرن ان کو اغوا کیا جاتا ہے، ابڈکشن ہوتی ہے، پھر ان کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے، اور ریپ سے بچنے کے لیے پھر ایک ان کا مذہب چینج کر کے ان کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے. یہ ظلم ہے، یہ سراسر زیادتی ہے. پھر اس کے بعد ہم جو چاہتے ہیں کہ مس یوز آف بلاسفیمی لا، یہ اس طرح ان کا جس کا دل چاہے وہ اپنی پرسنل وینڈیٹا جو ہے اس کو سیٹل کرنے کے لیے، جو اپنے اور ایشوز ہیں، ذاتی رنجشیں ہیں، ان کو مٹانے کے لیے، انتقام اور دشمنی کو نپٹانے کے لیے بے گناہ لوگوں کے خلاف یہ 295 سی اور بی کے مقدمات قائم کیے جاتے ہیں. اور پھر چلیں، اگر آپ نے کیا ہے تو عدالتیں موجود ہیں، پولیس موجود ہے. جب انفارچونیٹلی جب عدالتیں بھی لوگوں کو بے گناہ قرار دیتی ہیں تو ان کو ماورا عدالت قتل کیا جاتا ہے، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہوتی ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کا سلسلہ بند ہو جانا چاہیے، مس یوز رک جانا چاہیے، اور ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد جو ہمارا الیکٹورل ریفارمز ہے، جو انتخابات کا جو موجودہ سسٹم ہے، جس طرح ہم نے تجربہ کیا جدا گانا الیکشن کا، پھر ہم نے جوائنٹ الیکشن کا تجربہ کیا، تو یہ ہم چاہتے ہیں کہ دورہ ووٹ ہو. یہ دونوں نظاموں کی خوبیوں پہ منحصر ہے، حلقہ بندیاں ہو، دورہ ووٹ ہو، اور ہماری نیشنل پروونشل اسمبلی کی سیٹوں میں اضافہ کیا جائے. مردم شماری کے اعداد و شمار کی ہم ان کے درست اعداد و شمار چاہتے ہیں، ان کا درست ڈیٹا چاہتے ہیں، اور حکومت سے چاہتے ہیں کہ ہمیں اس میں ہیر پھیر نہ کی جائے، جس طرح ابھی کیا گیا کہ پہلے جب 2017 میں مردم شماری ہوئی تو کہا گیا کہ جو مسیحی ہیں وہ آؤٹ آف ٹوٹل پاپولیشن 1.59 ہے، لیکن اب جب 2021 میں نتائج ڈکلیئر ہوئے ہیں تو 1.20. میں سمجھتا ہوں 50-60% لوگ ہیں ان کو آسمان کھا گیا یا زمین نگل گئی، کہاں چلے گئے وہ. پھر ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جو نیشنلائز ہمارے انسٹیٹیوشن ہے، اسکول ہے، ان کو واپس کیا جائے. وعدہ کیا تھا مشرف نے لیکن ابھی تک نہیں ہوا، اور حال ہی موجودہ حکومت نے جو پشاور میں ہمارا ایڈورڈ کالج ہے اس کو لیا، گارڈن کالج پنڈی میں اس کو کوشش کی گئی. تو یہ انسٹیٹیوشن واپس ہونے چاہیے. ہمارا مطالبہ ہے کہ 5% جاب کوٹا اس پہ درست امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے، اور فنی اداروں میں، اعلیٰ تعلیمی اداروں میں جو وفاق کے متحد یونیورسٹیز آتے ہیں وہاں بھی 5% کوٹا دیا جائے. اور جو لوگ ناخواندہ ہیں، کم پڑھے لکھے ہیں، ان کو فنی اداروں میں جاب ملنی چاہیے. ایجوکیشن کوٹا ہم مانگ رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ جو اسلام آباد میں میں آج کل ڈور ٹو ڈور جا رہا ہوں، وزٹ کر رہا ہوں، لوگوں کے حالات معلوم کر رہا ہوں. ہم نے دیکھا ہماری کالونیاں ہیں، وہاں پہ لوگوں کو مالکانہ حقوق حاصل نہیں ہے، اور مالکانہ حقوق حاصل ہونے کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسی، آج میں رمشا کالونی میں صبح تھا، لوگوں کو انوائٹ کر رہے تھے، وہاں بنیادی سہولتیں نہیں ہیں، سیوریج کا بندوبست نہیں ہے، گیس نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، بہت سارے. تو کیا ہم پاکستانی سٹیزن نہیں ہیں؟ کیا کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 25 ہمیں ایکول سٹیزن نہیں بناتا؟ جب ہم ایکول سٹیزن ہیں، کانسٹیٹیوشن ہمیں رائٹ دیتا ہے، حکومتیں نعرہ کہتی ہیں کہ پاکستان میں اقلیتیں برابر کی شہری ہیں، تو پھر یہ کیا سلسلہ ہے؟ نظر کیوں نہیں آ رہا گراؤنڈ پہ؟ ان ساری چیزوں کو لے کے ہم آج باہر آئے ہیں، لوگوں کو ساتھ لے کے کہ ہم ان کے مطالبات کریں، ہم اس جدوجہد کو آگے بڑھائیں، ہم حکومت سے کہیں کہ ہمیں برابر اور یکساں حقوق دیے جائیں. بہت زبردست، بڑے اچھے آپ کے مطالبات ہیں، اور یہ میں سمجھتی ہوں بڑے جینوئن سے مطالبات ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں ہونی چاہیے پاکستان میں. ویری ویل ڈن. اچھا، آپ جیسے ایڈوکیٹ ہیں، قائد اعظم بھی ایڈوکیٹ تھے، اور میں سمجھتی ہوں کہ عام بندے کا شاید اتنا دماغ نہیں چلتا جتنا ایڈوکیٹ کا چلتا ہے. تو میں یہ آپ سے کوشچن کرنا چاہوں گی کہ مجھے بتائیں کہ جناح کی کیا وش تھی، کیا وہ پاکستان چاہتے تھے؟ کیونکہ ہمارے لسنرز جو دیکھ رہے ہیں اور ویور جو دیکھ رہے ہیں، جو لسنر سن رہے ہیں، ان کو کم از کم دوبارہ سے ہم یہ چیزیں ذرا ریوائز کر دیں کہ جناح کا پاکستان کیسا تھا اور وہ کیسا چاہ رہے. جو پہلی قانون ساز اسمبلی تھی 11 اگست 1947 کو، جناح نے پاکستان کا نقشہ پیش کیا، اور اس کی صدارت جوگندر ناتھ منڈل کر رہے تھے، جنہیں بعد میں وزیر قانون بنایا گیا. اور اس پہلے اجلاس کی جوگندر ناتھ منڈل نے صدارت کی، پھر جب قائد اعظم کو گورنر جنرل بنا کے صدارت کے لیے بلایا گیا تو جس کرسی سے قائد اعظم اٹھ کے گئے تھے وہ جوگندر ناتھ منڈل بیٹھے.
اور وہ ایک چودران ماں تھے. اور پھر جب انہوں نے اسپیچ کی تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کوئی تھیوکریٹک اسٹیٹ نہیں ہوگی, یہ ایک لبرل ڈیموکریٹک اور سیکولر ریاست ہوگی. قائد اعظم ایک لبرل اور ڈیموکریٹک اسٹیٹ چاہتے تھے. جس طرح میں نے کہا کہ جو 1947 11 اگست کی اسپیچ ہے اس کو ہم دیکھیں تو قائد اعظم نے کہا تھا کہ کوئی رنگ, نسل, مذہب, عقیدے کی بنیاد پہ پہچانا نہیں جائے گا, کاروبار مملکت کو برابر کے شہری ہوں گے, اور اسی طرح کا قائد اعظم نے پیش کیا تھا. تو ہمیں ایک جو ایک لبرل اور سیکولر اور ڈیموکریٹک ریاست چاہیے. اس کو بعد میں آنے والے لوگوں نے اس کو اسلامائزیشن کی طرف لے گئے, ملا کے حوالے کر دیا, اور جنہوں نے اس ملک کا بیڑا گرک کر دیا. اور اگر پاکستان نے اس دنیا میں جو ہے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں اس کی دوڑ میں شامل ہونا ہے تو ہمیں قائد اعظم کے نظریات کو فالو کرنا پڑے گا, اور ان کی وش کے مطابق اس کو ایک ڈیموکریٹک, جدید, سیکولر اور لبرل ریاست بننا پڑے گا, جس میں تمام لوگ برابر کے شہری ہوں گے, اور ریاست کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. یہ انسانوں کا نجی معاملہ ہے. ریاست کے کاروبار میں ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے. نہ قائد اعظم چاہتے تھے کہ ملک کا سربراہ جو ہے وہ غیر مسلم نہیں ہو سکتا, وزیر اعظم غیر مسلم نہیں ہو سکتا, وفاقی شرعی عدالت میں نہیں ہم پہنچ سکتے, اور ڈسکریمنیشن ہوگی آن دا بیسس آف ریلیجن. یہ قائد اعظم کی وش کبھی بھی نہ تھی, کیونکہ یہ ریاست تو ایک مذہبی اقلیتوں کے نام پہ بنی تھی. اقلیتوں کی ڈسکریمنیشن کی وجہ سے جب اکثریت وہاں کی برِ صغیر کی ریلیجس مائنورٹی کے ساتھ ڈسکریمنیٹ کرتی تھی, تو تب یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ اس اسٹیٹ کو بنایا جائے. اور ہمارے باوجدان نے ساتھ بھی تبھی پاکستان کا دیا تھا کہ چونکہ یہ اقلیتوں کے مسائل کو سمجھتی ہیں, یہ مسلم جو ہمارے بالکل. بھائی ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, لیکن انفارچونیٹلی بعد میں اس کی بنیادوں کو ہلا کے رکھ دیا گیا. ہاں, بعد میں ایسی گولی دی گئی کہ جو ابھی تک اس کے سائیڈ افیکٹس ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو اچھا بھٹی صاحب, آپ سے ایک کوشچن کرنا چاہوں گی کہ یہ کیا وجہ ہے شہباز بھٹی صاحب کے بعد ابھی تک کوئی بھی نمائندہ آپ کا جو ہے نا اسمبلی میں نہیں پہنچ سکا؟ کیا جی کسی کی بالکل. کیپیسٹی نہیں ہے یا وجہ کوئی اور ہے اس میں؟ جی, شہباز بھٹی کے بعد جو ہے وہ ڈاکٹر پال بھٹی کو بنایا گیا تھا مشیر, لیکن پھر چونکہ ہمارا جو ایپما کا الائنس تھا, کیونکہ الائنس جو تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھا, شہباز بھٹی صاحب نے بنایا, تو پھر ان کا جو ہے چونکہ وہ پیپلز پارٹی جو تھی وہ اقتدار میں نہیں آ سکی, تو اس وجہ سے کیونکہ موجودہ سسٹم ایسا ہے نا کہ یہاں پہ ہم انڈیپینڈنٹ تو خود لڑ نہیں سکتے مخصوص سیٹوں پہ, تو کسی کی نومینیشن درکار ہوتی ہے, تو اس وجہ سے وہ پھر ان کی سیسینیشن کے بعد پھر کنٹینیوٹی نہیں رہ سکتی. اچھا, ایک اور بھی مجھے لگتا ہے کہ شاید اس میں تھوڑا سا لوپ ہول ہے, اس کو آپ زیادہ اچھا سا ایلیبریٹ کر دیں گے, کیونکہ دیکھیں آپ کی جو پارٹی تھی وہ ایک پارٹی تھی جو شہباز بھٹی صاحب کے ویژن پہ چلی, یا انہیں لے کے چلی, یا انہوں نے سب کو لے کے چلا. تو کیا وجہ, اس کے 3 حصے ہو گئے, بلکہ 4 بھی میں سننے میں آ رہی ہوں کہ 4 حصے ہو گئے, تو یہ کیا وجہ تھی, یہ کیوں 4 حصوں میں تقسیم ہوگی؟ کیا آپ کا کوئی پرسنل کلیشز آ گئے بیچ میں, یا اقتدار کے لیے کوئی کلیشز بیچ میں آئی ہیں, وجہ کیا؟ جی میں بتاتا ہوں. تھینک یو سو مچ, بڑا اچھا آپ نے سوال کیا, یہ بڑا بنیادی سی بات ہے. شہباز بھٹی صاحب نے لوگوں کو سوچ دی, زبان دی, لیکن جب ہماری پارٹی پہلے کرسچن لبریشن فرنٹ کے نام سے ہم رائٹس کی موومنٹ تھی, جب ایپما بنی, اقتدار آیا, تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ اقتدار پرست اس میں شامل ہو گئے, جس طرح ساری پارٹیوں میں ہوتا ہے, جب پارٹی میں اقتدار آتا ہے تو وہ لوگ شامل ہو جاتے ہیں. تو جو اقتدار پسند تھے پھر انہوں نے کسی طریقے سے آئے اور وہ پارلیمنٹ میں پہنچے, اور بڑی معذرت کے ساتھ ایک ہمارے ساتھ سیٹ بیک یہ ہوا شہباز صاحب کی اسیسینیشن. دوسرے جن لوگوں کو انہوں نے پارلیمنٹ میں بھیجا انہوں نے وہ رستہ چھوڑ دیا, وہ ملک چھوڑ کے, بہت سے ہمارے ایم پی اے جو تھے صوبوں میں وہ ملک چھوڑ کے چلے گئے, بہت سارے لوگوں نے اقتدار کے پیچھے. اب آپ حقائق کو اگر دیکھیں تو تاریخ میں ان کے اسمبلیوں میں پہنچنے والے ایم پی ایز میں جو 8-9 تھے اس وقت, ایک بندے نے شہباز بھٹی کی اسیسینیشن پہ استعفیٰ نہیں دیا. اس سے آپ ان کی سوچ کا اندازہ لگانے کہ وہ نظریاتی لوگ تھے یا اقتدار. جب قائد ایک شہید ہوتا ہے تو کسی نے ضرورت محسوس نہیں کہ میں پارلیمنٹ سے بطور احتجاج ریزائن کروں. تو جب پھر آگے نیکسٹ الیکشن آئے 2013 کے, تو پھر ٹکٹوں کی وجہ سے کچھ لوگ چاہتے تھے کہ ہمیں ایم پی اے بنایا جائے, تو جب پارٹی نہیں پہنچ سکی تو انہوں نے کچھ نے ونگز میں اپنے آپ کو پیپلز پارٹی ونگ میں چلے گئے, دوسرے ونگز میں چلے گئے. تو ہم وہ جو لوگ تھے جو نظریاتی تھے وہ ہم رہے ساتھ. اور پھر بعد میں ہم نے 18 میں 7 سال ہم نے پال بھٹی صاحب کا جو فیملی لیڈ کر رہی تھی وہ بھی انہوں نے میموریل ٹرسٹ بنا لیا, شہباز بھٹی میموریل ٹرسٹ, جو کہ سماجی خدمت میں پروجیکٹس کے کام میں لگے, انہوں نے فنڈ. تو اس حوالے سے پھر تقسیم ہوئی پارٹی. پھر میں نے کوشش کی کہ وہ جو سارے لوگ ہیں ان کو ساتھ ملایا, اور پھر ہم نے اس چیز کی بنیاد رکھی کہ اسی نظریات پہ, اسی ڈگر پہ تحریک کو لے کے جایا جائے. اور تھینکس گاڈ کہ ہماری اب
जो शहबाज भट्टी के जेन्युइन लोग थे, जो बैकबोन थे तहरीक की, वो सारे हमारे साथ हैं और हम नज़रियाती एक जदोजहद कर रहे हैं। अच्छा भट्टी साहब, मैं भी आपसे ये पूछना चाहूँगा कि मेरा ख़्याल है ये सेकंड करेंगी हीरिंग, कि कुछ लोगों ने कहा जी जो दोहरा वोट है, दोहरा वोट तो हम लीगल मतलब ये लीगली नारा नहीं है दोहरे वोट का। और कहाँ पे दोहरे वोट का है? दोहरे वोट का मेरा ख़्याल है जिसने भी बात की है उसको ये नहीं पता है कि यहाँ पे जो यूरोपियन है, लंदन में है या वो कहीं भी होते हैं, वो वोट अपने मुल्क को भी और जहाँ रह रहे हैं वहाँ भी कास्ट करते हैं। इसी तरह कश्मीरियों के पास भी है। लेकिन बिल्कुल हम स्टेटलेस तो नहीं हैं, हम स्टेटलेस नहीं हैं, लेकिन जो है दोहरा वोट उस वक़्त मुमकिन है या मुतालबा किया जाता है जब कोई हल ना हो। तो भट्टी साहब ज़रा थोड़ी-सी वज़ाहत करें और एक बात ये ज़रूर वाज़िया करें कि कुछ लोग बहुत सारे क्रिटिसाइज़ ज़्यादा करते हैं, किसी की हौसला अफ़ज़ाई नहीं करते कि क्या है। हालाँ मेरा ख़्याल है शीरीन आपको भी याद होगा कि जी सबसे ज़्यादा अगर किसी ने आवाज़ उठाई है पाकिस्तान में जो भी वाक़यात हो रहा है, वो एमसीएन टीवी के अलावा किसी ने इस तरह बिल्कुल भरपूर आवाज़ नहीं उठाई अक़लियतों की जितनी हमने जो है। हमारा तो नारा ये है कि नाइंसाफ़ियों और इत्तेसाल के खिलाफ जहाँ कोई नहीं उठाता आवाज़, हम उठाएँगे आपकी आवाज़। तो जी। मैं समझता हूँ कि दोहरे वोट का मुतालबा इल्लीगल नहीं है, ना अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। सबसे पहले तो मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि जी। कॉन्स्टिट्यूशन लोगों की उमंगों का तर्जुमान होता है। लोगों की हुँ, सोच को कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक नहीं कि हमने को कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया, अब हुँ, लोग इस तरह सोचें, हुँ, ऐसे नहीं होता। लोगों को हुँ, हकूक देने के लिए लोगों को फंडामेंटल जैसे उनको अच्छा लगे और लोगों हुँ, के पास इख्तियार होता है, वो इलेक्टेड अपने पार्लियामेंटेरियन के ज़रिए कॉन्स्टिट्यूशन की तश्कील दे या आइन बनाए। और हुँ, मुशर्रफ के दौर में ये बल्दियाती इलेक्शन में प्रैक्टिस हो चुकी है कि वहाँ पे हुँ। 5-5 वोट यस। कास्ट किए गए। हम लोगों ने भी जो है रिजर्व सीट पे जो मिनॉरिटी के कैंडिडेट थे उनको भी वोट कास्ट किया। तो ये मैं समझता हूँ कि ये ज़रूरी है कि हम मेन स्ट्रीम लाइन में भी रहें। हम क्योंकि हमारी अगर 10 सीटें हैं तो हम कानून साज़ी में कैसे मौसर किरदार अदा कर सकते हैं जब 342 हलकों में हमें कोई हमारा रोल नहीं होगा। तो हम वो 342 हलकों में अपना रोल खत्म नहीं कर सकते। हम असरअंदाज रहना चाहते हैं ताकि हम ओपन कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोगों को वोट दें। लेकिन हम तो रिजर्व सीट पे इलेक्शन चाहते हैं कि उसका कोई डेमोक्रेटिक तरीका। अब ये तो कोई तरीका नहीं है कि आप रिश्वत के ज़रिए सीट खरीद लें। हमारे साढ़े 16 लाख वोट हैं जो लास्ट मर्दमशुमारी के मसीहियों के। अब उन और हिंदुओं के 17 लाख वोट हैं। अब जो 45-50 लाख वोटों पे कौन फैसला करता है? वो 3-4 पार्टियों के सरबराह, क्या वो हमारे वोटों की तौहीन नहीं है? क्या वो डेमोक्रेसी है? तो हमें डेमोक्रेटिक ये मेरा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि जो मेरे नाम से नुमाइंदे वहाँ पहुँचते हैं, मैं उनको वोट दे के इलेक्ट करूँ। तो ये हमें इस तरह हम चाहते हैं कि हम 342 हलकों पे भी अपना रोल रखें, ताकि अगर कौम के लिए कोई कानून साज़ी में कोई बिल पेश किया जाता है, तो फिर उसपे हमें हमायत हासिल हो सके, वरना सारी उम्र हम 10 लोगों के साथ तो कुछ नहीं कर सकते। तो जी। इसलिए हम चाहते हैं कि दोहरा वोट। भट्टी साहब आपने ज़िक्र किया मुशर्रफ के बल्दियाती इलेक्शन में, तो मुझे याद है वहाँ पे पैनल बने हुए थे, एक मुस्लिम था, एक उसके साथ क्रिश्चियन था, जिन्होंने बाकायदा इस मूवमेंट को आगे रखा और बड़ी कामयाबी से चली ये मूवमेंट। जी जी और बहुत जी, और एग्ज़ैक्टली अगर यार। इस तरह और आता है जी, जी शहीन। शमसन साहब उसमें ऐसा हुआ था कि वो जो ना जो लीडर जो खड़ा होता था चाहे मुस्लिम हो क्रिश्चियन हो वो डोर टू डोर जाता था अपन वोट मांगने के लिए। यस। वो चाहे हुँ, मुस्लिम खड़ा हो या क्रिश्चियन, तो वो हुँ, पैनल में होता था। तो तमाम लोगों को एक क्रिश्चियन के वोट का भी उतनी वैल्यू होती थी, एक हिंदू की भी उतनी वैल्यू होती थी और एक मुस्लिम की भी। तो ये मुझे वाकई में बड़ा ही अच्छा लगा था उस वक्त कि हमारे घर सारे आ रहे थे कि जी हुँ। शीरी आप हमें वोट दीजिएगा। नहीं तो वो कहते हैं क्रिश्चियन है, इनकी तो वोटों की ज़रूरत ही नहीं है हमें। पहले तो इस तरह का सीन था। तो अब चलिए अच्छा है, अच्छा आप लोग आवाज़ उठा रहे हैं भट्टी साहब और जी कंटिन्यू करें समसन साहब। जी, जी। मैं आगे बात बढ़ाना चाह रहा था अकमल भट्टी साहब। ये सारी मूवमेंट आपने बड़ी जाँफ़शानी से आपके साथ बड़े लोगों ने किया और सारे कर रहे हैं। बहुत सारे जुदागाना जो कह रहे हैं वो भी आपके साथ खड़े हैं। इस जिसको यौम सियाह भी कह रहे हैं या यौम अक़लियत। तो आप इस इस सारे सिनेरियो में ये कौम से क्या कहेंगे
اور آپ کی توقع میرا خیال ہے آپ پہلے کر چکے ہیں، لیکن ایک بار پھر اگر آپ اس کی توقع کی بات کریں گے، یا تحریکیں جو ہے مسلسل ایک جدوجہد کا نام ہے. اگر آپ کل آتے ہو، تھوڑے سے فلاں کھڑے ہوتے ہو، فلاں جگہ پہ کھڑے ہوتے ہو، پھر آپ کی تحریک دب جاتی ہے، تو کامیابی کیسے ہو؟ کب سے، جب سے مشرف نے الیکشن ختم کیے، میرا خیال ہے بڑا لکھا گیا یہ، لیکن کامیابی نہیں ہوئی. اس کی وجہ ضرور آپ بتائیے، اور کیوں کامیاب ہماری تحریک نہیں ہو رہی؟ ہمیں ووٹ کا حق بھی نہیں دیا جا رہا، پھر ظلم کی داستان بڑھتی جا رہی ہیں. اب سارے کہتے ہیں کہ ہم جی ایک جنت میں رہ رہے ہیں. بات تو میں نے لمبی کر دی، لیکن پلیز اس کو ذرا آپ سمیٹیے گا. جنت میں بھی رہ رہے ہیں، ہمارے پہ ظلم و جبر بھی کیا جا رہا ہے، پھر کئیوں کو جو ہے جیسس کرائسٹ بھی نظر آتا ہے. اور یہ سارے اس کو ذرا تھوڑا سا ڈیفائن کیجئے تاکہ ہمارے سننے والوں کو اطمینان ہو، جو یہ کہتے ہیں کہ بھٹی صاحب کل تو کچھ اور تھے، آج کچھ اور ہے. دیکھیں یہ ایک خوبصورتی ہے. میں سمجھتا ہوں اگر شہباز بھٹی صاحب نے جدوجہد کر کے اگر یہ جوائنٹ الیکٹوریٹ بحال کروایا ان کی، تو اگر ہم سمجھتے ہیں یہ تو بری بات نہیں ہے. کوئی یہاں پہ تو وہ نظام نہیں ہے کہ جب ایک دفعہ لکھ لیا تو وہ نہیں ہو سکتا. ہم نے جب دیکھا گراس روٹ لیول پہ لوگ نہیں خوش، تو پھر ہمیں کوئی مسئلہ ہے؟ ہمیں تو اپنی عوام کی خوشی دیکھنی ہے کہ ہمارے لوگ کیا چاہتے ہیں. اور یہ ان ڈیموکریٹک سسٹم ہے. کوئی ضروری نہیں ہے کہ قائد صاحب نے اگر کیا ہے تو اگر ان سے بھی، وہ بھی انسان تھے، ان سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں. تو ہم نے اس کو درست کیا، اور یہی زندگی میں آگے بڑھنے کا طریقہ ہے کہ جہاں آپ سے میں بھی خطا کر سکتا ہوں، لیکن اگر بعد میں مجھے موقع ملتا ہے اس خطا کو ٹھیک کرنے کا تو مجھے کرنا چاہیے. ریفارمز تو اسی طرح ہوتی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو دورے ووٹ کی تحریک ہے اس لیے کامیاب نہیں ہو سکی کہ جو موجودہ مستفید ہیں، جو ہمارے پارلیمنٹیرین ہیں، وہ تو کسی نہ کسی پارٹی کے کشکول میں سیٹ لے کے آ رہے ہیں. اور وہ بیچارے اتنی سخت تو نہیں کہ الیکشن لڑ کے یا مطلب اس طرح اپنے حلقوں میں کریں. تو وہ پارٹیوں کی کوئی کسی کی چاپلوسی سے کوئی پیسے بھر کے آ جاتا ہے یا کوئی کسی طریقے سے، تو وہ کیسے بل پیش کریں گے؟ اس لیے جو ہمارے اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں لوگ، وہ کبھی بل پیش کریں گے. ایک کوشش کی گئی تھی کانسٹیٹیوشن میں، سپریم کورٹ میں ایک ریٹ دائر کی گئی، اور لیکن وہ چونکہ سپریم کورٹ میں اس پہ ججمنٹ دے دی کہ سپریم کورٹ کا کام قانون سازی نہیں ہے، سپریم کورٹ کا کام جو ہے وہ قانون کی پاسداری ہے. اور انہوں نے وہ ڈسمس کی. انہوں نے کہا یہ پارلیمنٹ کا کام ہے جی کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کرنا، تو پارلیمنٹ کے پاس جائیں. تو آئی ہوپ سو کہ ہم لابی کر رہے ہیں، خدا کرے گا کہ پارلیمنٹ میں اس دورے ووٹ کا بل پیش ہوگا. اور ہم ایڈوکیسی کر رہے ہیں، دوسری جماعتوں سے مل رہے ہیں، سربراہان سے مل رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہمارا اس سسٹم کو بدلا جائے. پہلے بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ تھرو پارلیمنٹ چینج نہیں آئی تھی، یہ مشرف صاحب کے دور میں تھی. تو مشرف چونکہ چیف ایگزیکٹو تھے، آئین معطل تھا، تو انہوں نے امینڈمنٹ کی تھی جا کے. تو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ ہم کسی جنرل کا ویٹ کر رہے ہیں کہ وہ پھر سے آئے اور یہاں پہ ملک تختہ الٹا جائے کسی جمہوری گورنمنٹ کا، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ آئین میں امینڈمنٹ ہو جمہوری طریقے سے. اور جو لوگ یوم سیاہ منانا چاہتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ پریورٹڈ ہیں، گمراہ ہیں. یوم سیاہ اگر آپ اپنی سالگرہ مناتے ہیں یا دوسرے پیرنٹس ڈے ہوتا ہے، مدر ڈے، تو عقیدت کا دن کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہم اپنے لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتے؟ ہمارا مطالعہ پاکستان میں تاریخ کی کتابوں میں پڑھایا ہی نہیں جاتا سیسل چودھری کون تھا، جب بتایا ہی نہیں جاتا جسٹس اے آر کون تھا. تو یہ میرا رائٹ ہے، میری قوم کا رائٹ ہے کہ اپنے ہیروز کو خراج تحسین پیش کریں. ہم اپنے ہیرو کو سامنے لے کے آئیں تو ان کو خراج تحسین پیش کریں. لوگوں کو بتائیں، پاکستان کی جو 97% مسلم اکثریت ہے ان کو بتائیں کہ ہمارا کردار کیا ہے اس ملک کے لیے. پھر ہی جا کے تو بھرپور اس کو منانا چاہیے، اور اسی سینس سے منانا چاہیے کہ ہم نے ایک قوم بننا ہے. ہم نے ایک باقی جو ہمارے اپنے ڈیمانڈز ہیں اس کو ہم ریز کرتے رہیں گے. یہ ہمارا اپنا ملک ہے، ہم کوئی ایلین نہیں ہے. ہم یہاں پہ ایک گھر میں اگر زیادتی ہوتی ہے تو پھر ہم یہاں پہ بات کریں گے. یہ ملک دشمنی نہیں ہے، یہ کوئی بغاوت نہیں ہے، یہ کسی ادارے کے خلاف نہیں ہے، یہ ہمارا جمہوری حق ہے اور ہم اس کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے. ہمارا رستہ پرامن ہے، ہماری جدوجہد جمہوری ہے. تو یہ کانسٹیٹیوشن ایک میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، ایک تو میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ اب سلیبس پہ نئے سلیبس پہ کام ہوا ہے، کئی ہیروز ہمارے شامل کر لیے گئے ہیں سلیبس میں، کیونکہ ناظرین سنتے ہیں ہر بات پہ کرٹیسائز کرنا، وہ سمجھتے ہیں ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم جو اچھا کر رہا ہے اس کو بھی کرٹیسائز کریں، جو برا کر رہا ہے اس کو تو کرٹیسائز کریں گے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو قائد اعظم کا فرموداد یا اقتباس جو ہم استعمال کرتے ہیں کہ مذہب کا اور ریاست سے کوئی تعلق نہیں، اس سپیچ کو جو ہے وہ ایک اس میں شامل کیا جا رہا تھا، سلیبس میں بھی اور کریکولم میں بھی.
लेकिन अभी तक इसकी कोई आखिरी खबर, हतमी खबर नहीं आई कि शामिल कर लिया गया है या नहीं किया जा रहा या क्यों किया जा रहा है। मतलब ये है कि कहाँ कौन से इस स्टेप में है कि जल्दी हो जाएगा या नहीं होगा? जी, आपकी जी, इन्फॉर्मेशन में कुछ है तो? जी। जी, सैमसंग पब्लिक तो इन्होंने प्राइमरी तक का सिलेबस तश्कील दिया है, हुँ, तो प्राइमरी तक में तो ये शामिल नहीं है। लेकिन ये बात निसाब की किताब से ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको प्रीएम्बल में, आइन के प्रीएम्बल में शामिल किया जाए, आइन का क ज़रूरी हिस्सा बनाया जाए। ये करारदाद-ए-मकासद तो 1929 वाली को शामिल कर लिया गया, लेकिन जो अहम स्पीच थी कायदे-आज़म की, चूँकि फाउंडर और फादर हैं वो हमारे, उनका हमारा तो मुतालबा है कि इसको इंटीग्रल पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 उसका हिस्सा बनाया जाए, ताकि इसको एक आइनी शक्ल हासिल हो। निसाब की किताबों में तो चीज़ें आती हैं, निकल जाती हैं, कल को कोई फिर कोई और एक्सट्रीमिस्ट गवर्नमेंट आ जाएगी, कुछ तरह की जो राइट वालों की गवर्नमेंट आ जाएगी, वो निकाल देंगे, तो इससे काम नहीं बनेगा। और इसलिए इसको कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बनाया जाए। और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन में आप बात कर रहे थे, किताबों की तश्कील, मैं समझता हूँ हम एप्रिशिएट भी करते हैं अगर उन्होंने दूसरे मज़हब की तालीम को उनके लिए किताबों का कि हाँ, वो अपने तुलबा को अपनी मज़हब की पढ़ाएँ। लेकिन हमारा मुतालबा ये नहीं था कि हमें अपनी तालीम देने की इजाज़त, वो तो था, लेकिन हम चाहते थे कि हेट मटीरियल जो नफ़रत पे मबनी निसाब की किताबों में हमारे खिलाफ शामिल है, वो तो निकाला जाए। जब आप एक मसीही बच्चे को कहेंगे कि आपकी बाइबल में तहरीफ हो चुकी है, जब एक हिंदू बच्चे को कहेंगे कि आप जो बुत परस्त हैं, जब एक सिख को कहेंगे कि आपका मज़हब इल्हामी मज़हब नहीं है, तो यहाँ से नफ़रत फैलती है। ज़रूरत क्या है, आप किसी के मज़हब की इसको रिलिजन को एज़ इख्तियारी मज़मून रखें, जिसने पढ़ना हो वो पढ़े। अरबी आपने रखी है, उसको इख्तियारी मज़मून रखें, ऑप्शनल रखें, जिसको पढ़ना हो पढ़े। उसको लाज़मी क्यों करार देते हैं कि हर बंदा पढ़े, हर बंदे के सर पे ठोंकर। तो इस तरह की छोटी-छोटी पॉलिसी हैं, जिनको अगर दुरुस्त करवाया किया जाए, तो ये बेहतर नताइज दे सकते हैं। हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा कोई अरबी पढ़ने की वजह से फेल ना हो, बल्कि मतलब वो भी मुकाबले के इम्तिहानों में कोई अच्छे नंबर ले सके। इसको ऑप्शनल रख लें आप, रिलिजन के सब्जेक्ट को भी और अरबी को भी। आप भट्टी साहब ये तो अच्छी बात आपने की जैसे कि रिलीजियस जिन्होंने कोई डिप्लोमा किया होता है या जो आलमा होते हैं उनको वो कुछ इजाफी नंबर दिए जाते हैं। ये अभी मैं आपके थोड़ा सा क्लियर करूंगी। मैं कुछ दिन पहले ना मैं टेप्टा कॉलेज है यहाँ पे उधर मैं गई स्कूल में। उन्होंने मुझे कहा कि हमारे पास जो होते हैं ना हाफिज कुरान हम उनको एज रिलैक्सेशन देते हैं। तो मैंने कहा फिर मिनोरिटीज के लिए क्या है। उन्होंने मेरे लिए एक बड़ी फेवर कर दी। उन्होंने कहा है आप मिनोरिटी के बच्चे लाएं और वो जिस भी एज में 24 हमारे पास 18 ईयर का एक वो है तो 18 से ऊपर नहीं लेते लेकिन आप ले आए हम उसको 24 का भी होगा तो हम रख लेंगे। अब मसला ये है अकमल साहब कि हम कहाँ से वो बच्चे लाएं कि जिनको हम टेक्निकल में भेजें कोई एसोसिएट इंजीनियर बन जाए कोई। आप इस पे भी तहरीक चलाएं ना। मतलब आपकी ये तहरीक मुझे पसंद आई है। मतलब नो डाउट आप अपने लोगों के लिए बड़ी पेन रखते हैं ठीक है। लेकिन ये भी तहरीक चलाएं कि कोई ऐसा बंदा हो जो पादरी हो प्रीस्ट हो एवेंजलिस्ट हो जो भी हो उसके एरिया में इतने कम से कम बच्चे पढ़ रहे हो नहीं तो उसका कैंसल उसका पादरी का सर्टिफिकेट कैंसल या ये चीजें कैंसल। कोई इस तरह की भी तहरीक लाए ना। अब बच्चे पढ़ेंगे नहीं तो कहाँ जाएंगे मुकाबले के इम्तिहान में। कौन उन्हें बिठाएगा मुकाबले के इम्तिहान में। कुछ इसके बारे में सोचना क्योंकि अभी तो जो लोगों ने जी, जी, कर लिया। जो नई नस्ल है उसको हम सिर्फ ये दिन मनाने पे नहीं रखेंगे कि हम जी दिन मना रहे हैं। हम अपने मतलब एसपी सिंघा को डिस्कस कर रहे हैं ठीक है ये हमें डिस्कस करना है। लेकिन क्या हम सिर्फ पुरानी कुर्बानियों का जिक्र करेंगे। हम खुद नहीं इसके लिए कुछ एफर्ट कर सकते क्या। आपका इसके बारे में क्या ख्याल है। और फर्ज कर लें आपके मुतालबात पूरे होते हैं तो एजुकेशन के बारे में आपका क्या मुतालबा होगा लोगों से। ये हेट स्पीचेस को निकाल के बाकी चीजों को छोड़ के उसके अलावा अपनी कम्युनिटी के साथ आपका एजुकेशन पे कोई लाया अमल बना हुआ है। जी, देखिए मेरी तहरीक माइनॉरिटीज़ अलायंस पाकिस्तान, और मैं खुद कन्विंस हूँ कि पाकिस्तान में जो हमारी मसीही हैं या अक़लीतें के 2 सबसे बड़े प्रॉब्लम है, एक गुर्बत है और दूसरा नाख़वानदगी है। और मैं समझता हूँ कि इसका हल ये है कि मैं चूँकि एक पॉलिटिकल तालिब इल्म हूँ, इस तहरीक को आगे बढ़ा, तो मैं समझता हूँ कि 95% रिसोर्सेज़ हुकूमत के पास होते हैं और जो एनजीओज़ का है, मिनिस्ट्रीज़ का है, उनका रोल सिर्फ़ 5% होता है। तो बहुत बड़ी मिनिस्ट्री 40 साल से भी काम कर रही हो, उसने ज़्यादा से ज़्यादा 50 लोगों को, 100 लोगों को उनको गुर्बत से निकाला होगा, या कोई 30-40 या 200 लोगों को, बच्चों को तालीम दी होगी। मैं समझता हूँ कि हमें जो हमारी मूवमेंट है,
ہم وہ 5% پہ فوکس نہیں کر رہے جس طرح قوم نے ٹرینڈ بنا لی ہے، منسٹریز بناؤ، NGOs بناؤ، اس سے تبدیلی نہیں آئے گی، اس سے بڑی سطحی تبدیلی آتی ہے. ہم تو وہ جو 95% ریسورسز حکومت کے پاس ہے اس کو انووک کرنا چاہتے ہیں، پولیٹیکل سسٹم میں آ کے اس کو لینا چاہتے ہیں کہ حکومتی سطح پہ. اب ایک چھوٹی سی میں مثال دیتا ہوں. کیتھولک چرچ ہمارا سب سے بڑا پاکستان میں ادارہ ہے. اگر آپ مثال لے لیں کہ ان کی جو امپلائمنٹ ہے وہ 10,000 ہے، 10,000 لوگ پورے پاکستان میں ان کے امپلائیز ہوں گے، اور شہباز بھٹی میں 2009 میں 5% جاب کوٹے کا نوٹیفکیشن کروایا. اب میں سمجھتا ہوں کہ 20-25 ہزار لوگوں کو نوکریاں ملی. تو یہ فرق پڑتا ہے کہ حکومتی لیول پہ جب کوئی لیجسلیشن ہوتی ہے، جب رائٹس دیے جاتے ہیں تو براڈر بیس بالکل کمیونٹی کو فائدہ ہوتا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم حکومت کے جو ریسورسز ہیں اس کو ٹریکٹ کریں اپنے لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے لیے. ان کو کہیں جس طرح ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہمارے اسکول ایجوکیشن ہوگی. اگر ہم یہ بے روزگاری کی خاتمے کی، تو ہم نے کہتے ہیں کہ ٹیکنیکل اداروں میں ہمیں، اب جو آپ نے کہا کہ بچے کہاں سے لائیں، تو اگر وہ ہمیں انجینئرنگ یونیورسٹی میں، میڈیکل کالجز میں، یا جو وفاق کے تحت ان میں ایجوکیشنل کوٹا دیتے ہیں، ٹیکنیکل کوٹا دیتے ہیں، تو یہ بچے ہمارے آئیں گے وہاں پہ اور پھر یہ وہ فل کریں گے جو 5% جاب کی نوکریاں ہیں، اور ان کے پاس ہنر آئے گا. اور یہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم کشکول میں کوئی بھیک مانگ رہے ہیں، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں برابر یکساں حق دے دیے جائے. ہم اپنی غربت اور جہالت کو خود ختم کر دیں گے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ ترقی کی دوڑ میں ہمارے پاؤں باندھ دیں، ہماری آنکھوں پہ پٹی باندھ دیں اور ہمیں ایک اس شہری کے ساتھ دوڑا دیں جس کو ساری سہولتیں میسر ہیں. ہم کیسے جیتیں گے؟ ہمیں رائٹس دیے جائیں. دیکھیں اب عید قرباں گزری، ہمارے کتنے چیریٹی کے ادارے، ہمیں کون کھا لیتے دیتا ہے؟ ہمارے لوگ بزنس کرنا چاہیں، ان کے کھانے کے بزنس کون ہم سے سموسے خریدتا ہے؟ میں ایک بات کرتا ہوں، کون ہم سے صحیح کہہ رہے دودھ نہیں کوئی دیتا؟ تو یہ سب کیسے ہم غربت اور جہالت کو دور کریں گے؟ تو اس ہیں بالکل طرح کے اسٹیٹ کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہے. آئین کا جو کانسٹیٹیوشن کے پریمبل ہمیں کہتا ہے کہ ریاست کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ پسماندہ جو لوگ ہیں ان کے لیے تھوڑا ایکسٹرا کرے. تو ہم حکومت سے چاہتے ہیں کہ ہم پسماندہ ہیں، ہماری قوم، ہمارے مسیحی بہت پیچھے ہیں، آپ خدارہ ان کے لیے تھوڑا سا ایکسٹرا ریلیف دیں تاکہ ہم ان لوگوں کا مقابلہ کر سکیں جو ڈے بائی ڈے ملین سے بلین تر ہو جاتے ہیں. اور ہمارے کو مقدر نہیں ہے کہ میرے بھائیوں نے، میرے بیٹوں نے گٹر میں گر کے مرنا ہے. ہمارا مقدر نہیں ہے ہماری عورتوں نے دوسرے کے گھروں میں جا کے صفائیاں کر کے زندگی گزارنی ہے. تو یہ ہمیں ڈسکریمنیشن سے باہر نکلنے دیں تاکہ ہم اپنے مواقع تو دیں. ہم مواقع دیں گے تو میری قوم میں بڑا ٹیلنٹ ہے. اب یہ نہیں ہم اسپورٹس مین بنائے تو آپ ان کا مذہب تبدیل کر لیں، ہم کو ایکٹریس ہاں بنائے تو آپ ان کا مذہب تبدیل کرائیں. صحیح بڑی بات ہے. تو جی یہ کیسے، مطلب اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس رویے کو بدلے، ریاست بدلے. بالکل صحیح کہا. یہ واقعی کڑوا سچ ہے کہ اب دیکھیے پتہ نہیں کیا ان لوگوں کے ساتھ کیا سچویشن رہی ہیں. بل ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ابھی آپ نے اس میں تھوڑا سا بتایا تھا پال بھٹی کے بارے میں کہ بھئی اس طرح وہ آپ کے ساتھ رہے 7 سال تک، پھر آپ لوگ الگ. آپ کیا سمجھتے ہیں پال بھٹی صاحب جو تھے وہ شہباز بھٹی کے ویژن کے مطابق ہیں؟ وہ ٹھیک سمت میں جا رہے ہیں ابھی؟ اسی کو تھوڑا سا میں شیریں آپ کے بات کو آگے بڑھاتا ہوں. بھٹی صاحب یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ اس وقت میرا خیال ہے تقسیم ہے تھوڑی سی مناٹی الائنس پاکستان میں، یا مناٹی الائنس میں بھی تقسیم ہے. کیا آپ کی پارٹی جو ہے وہ جو ایک ویژن تھا ان کا شہباز بھٹی صاحب کا، وہ بھی لے کے ساتھ چل رہی ہے؟ ایک اور بھی شیریں، پوری ایک بات مکمل نہیں ہوئی ٹھیک ہے. کیونکہ میرے علم میں یہ بھی ہے کہ پال صاحب کی میرا خیال ہے کوئی اور بھی لیڈیز جو ہے ان کی جو پال ہیں شہباز بھٹی صاحب کے پال، وہ قیادت کوئی اور کر رہا ہے. ایک قیادت ان کے پاس ہے، ایک جو ہے وہ قیادت ان کے پاس ہے چودھری صاحب خرگودے والے ایڈوکیٹ نوید چودھری بالکل. صاحب، تو وہ بھی کر رہے ہیں ایڈوکیٹ، آپ بھی کر رہے ہیں. ایک طرف پال صاحب کی میرا خیال ہے سسٹر کر رہے ہیں اس کو، مناٹی الائنس کو دیکھ رہے ہیں. تو اس کی بھی ساتھ ساتھ وضاحت کریں. اور ویژن جو ایک شہباز بھٹی کا ہے وہ پورا مکمل کیا جا رہا ہے. جی تو سنسر صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ مختلف لوگ جو لے کے، میں سمجھتا ہوں کہ سب کا آئینی حق ہے کہ وہ اس تحریک کو چلائیں. یہ سب لوگ جو کہیں نہ کہیں شہباز بھٹی سے جڑے ہوئے تھے. اب انہوں نے اگر یہ اپنی تحریک بنائی ہے تو جدوجہد کو آگے بڑھا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم آپ لوگوں پہ چھوڑتے ہیں، وقت پہ چھوڑتے ہیں کہ کون صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے. میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ اپنے منہ نہ میں میاں مٹھو بننا چاہتا ہوں نہ کوئی. میں چاہتا ہوں ہم اسٹرگل کر رہے ہیں، ہم جدوجہد کر رہے ہیں، اسی قوت سے اسی دلیری سے آگے بڑھا رہے ہیں، انہی نظریات پہ چل رہے ہیں. تو یہ
हम अवाम पे छोड़ेंगे कि अवाम वक्त फैसला करेगा और अवाम फैसला करेगी? बिल्कुल ठीक कहा कि कभी-कभी चीज़ें ना उसके हाल पे छोड़ देनी चाहिए। वाक़ई वक़्त जो है ना वो बेहतर उस्ताद होता है और वक़्त ही बेहतर चूज़र होता है। उसमें से किन लोगों को उसने चुनना है। तो यू आर वेरी राइट। अच्छा भट्टी साहब एक आपसे क्वेश्चन है कि आपकी जो जमात है पाकिस्तानी मज़हबी नुमाइंदों की जमात है या सिर्फ़ मसीहों की जमात है? जी, बिल्कुल, बिल्कुल, ये तमाम मज़हबी अक़ीदों की जमात है, सिर्फ़ मसीहियों की जमात नहीं है, हमारे साथ हिंदू भी शामिल हैं, हमारे बहुत सारे दोस्त हैं अंदरूनी सिंध में जो साउदर्न पंजाब में हैं, हमारे साथ सिख दोस्त भी शामिल हैं, भाई लोग भी शामिल हैं, तो ये तमाम मज़हबी अक़ीदों की जमात है, सिर्फ़ मसीहियों की नहीं। अच्छा, तो उनको आपने क्या कोई ओहदे वग़ैरह दिए हैं इसमें या सिर्फ़ मसीहों जी, को दिया बिल्कुल। ओहदे? नहीं, नहीं, बिल्कुल हम हाँ, वो बिल्कुल प्रोविंशियल लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे ज़िम्मेदारियाँ उनको हमने दी हुई हैं और बिल्कुल वो हमारे साथ हैं। इस सही। तरह राम राम आप की क्या तरह हमारे समझते हैं साथ भट्टी साहब आप क्या समझते हैं कि कल अगर आप निकलते हैं, आपने मार्च करना है या आपने धरना देना है, मतलब अब धरने का वर्ड ज़रा बड़ा कॉमन सा हो गया है, तो आप क्या समझते हैं कल निकलेंगे तो क्या आपके साथ कितनी स्ट्रेंथ होगी? देखिए हम भरपूर मेहनत कर रहे हैं, डोर टू डोर जा रहे हैं, बहुत विज़िट कर रहे हैं और खुदावन ने चाहा तो बहुत बड़ा मतलब बहुत बड़ी गैदरिंग होगी हमारे साथ। वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट आगे खुदावन ज़रूर हमारी मदद करेगा। बहुत सारी इंटरनेशनल तंज़ीमें हैं, उन्होंने हमारी हिमायत का ऐलान किया है। बहुत सारी पाकिस्तानी तंज़ीमें हैं, उन्होंने हमारी हिमायत का ऐलान किया है। हम अपने मज़हबी रहनुमाओं से मिले हैं, चर्च ऑफ पाकिस्तान के बिशप साहबान से मिले हैं, कैथलिक बिशप साहबान से मिले हैं, प्रीस्ट से मिले हैं, पादरी साहबान से मिले हैं, तो उनका तावन हमें लग रहा है, उनकी दुआएँ हमारे साथ हैं। तो खुदा करेगा कि हम एक वो हालात मुश्किल हैं, अब कोविड भी है, ये और इस्लामाबाद में रिस्ट्रिक्शन है, लेकिन हमने इन चीज़ों को परे रखते हुए हमने अपनी भरपूर जद्दोजहद की है और हम निकालेंगे लोगों को लोगों को हम एजुकेट किया है कि आप अगर आप नहीं निकलेंगे तो हमारी कौम के लिए वो हमारी आवाज़ दब जाएगी। तो मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की अक़लीतें निकलेंगी अपने हकूक़ के लिए, अपने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपनी डिमांड्स के लिए। ज़रूर वो आएँगे, हमारे साथ देंगे और हुकूमत को बताएँगे कि पाकिस्तान की अक़लीतें अब जाग उठी हैं, इनको हकूक़ दिए बगैर कोई चारा नहीं होगा। अब हम किसी लॉलीपॉप पे या झूठे जो सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं, उसपे हम नहीं रहेंगे, हम एक जद्दोजहद करके हम अपने जो हमारा आईनी और कानूनी हक़ है, वो ज़रूर देंगे। साहब अब Shiri, हम आखिर की तरफ जा रहे हैं जी जी बस एंडिंग की तरफ हैं। अब मैं ना थोड़ा आपके प्रोफेशन के बारे में थोड़ा-सा क्वेश्चन करना चाहूँगी। आप जैसे एडवोकेट हैं, तो जैसे अब कुछ दिनों में बड़ा ये चला हुआ था कि मसीहत में तलाक नहीं। तो मैंने तो एडवोकेट्स को देखा है कि जब तलाक दिलवानी हो तो वो कोई भी कहानी लड़की या लड़के के ऊपर बना देते हैं और वो लिख देते हैं और जज को भेज देते हैं। आप बताएं क्या आप भी उसी उन्हीं सर्कल में आते हैं या आप ये समझते हैं कि डिवोर्स जायज नहीं है? जी, जी, बिल्कुल, थैंक यू सो मच मेरा ख़्याल है कि जो कोई भी वकील अपनी तरफ से कहानी नहीं बनाता, बल्कि हमें जो हमारे क्लाइंट्स हैं, जब वो एंगेज करते हैं, तो जो वो कहानी बताते हैं मेरे तमाम वकील भाई उन्हीं चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं। अपनी तरफ से हमने कभी किसी के खाते में कोई बदकिरदारी का इल्ज़ाम नहीं डाला या मतलब अडल्टरी के जो अमूमी तौर पे सेक्शन 10 जी, क्रिश्चियन जी। डाइवोर्स के हम नहीं डालते। तो मैं समझता हूँ कि तलाक जो है, वो उसका तलाक तो है और उसकी चलें उसकी एक कदगन ज़रूर है कि अडल्टरी के अलावा नहीं हो सकती, लेकिन बाइबल भी इस चीज़ को कहती है कि अगर कोई अडल्टर है तो फिर उसको डाइवोर्स दी जा सकती है। तो मैं समझता हूँ और इसमें बहुत सारे मसाइल हैं और इस वजह से एक और भी पहलू है कि इस वजह से अगर नहीं हम तलाक को आसान करेंगे, तो लोग कन्वर्ट होते हैं। वो दूसरे मज़हब में जाके उस ग्राउंड पे तलाक अब आप अडल्टरी का अगर कोई नहीं इल्ज़ाम लगाना चाहता तो वो ख़ातून वो मज़हब तब्दील कर ले तो उस ग्राउंड पे उसको जाके तलाक लेना है। तो ये तो ज़ियाउल हक ने एक दरवाज़ा खोला था कि लोग मज़हब तब्दील करें रिलिजन, तो इसका ये पहलू भी देखना चाहिए और दुनिया में तमाम जो मसीही ममालिक हैं वहाँ पे वो सामने आई हैं। वो उन्होंने अमेंडमेंट की हैं मतलब उसको कानून को और ये बाइबल भी इजाज़त देती है। देखिए वो बाइबल में एक आयत है वो कहते हैं कि अगर दक्खन से हवा चलती है तो आग समझ आएगी, अगर पश्चिम से चलती है तो आप समझते हैं कि बारिश आएगी। आए कम एतकादो अगर आसमान और ज़मीन की बाबत निशानियाँ देखकर फैसला करते हो, तो ज़मीन की बाबत क्यों नहीं? तो बाइबल तो सही। इख्तियार है कि हम के जो इश्यू हैं वहाँ ज़्यादा पेश है उसके मुताबिक हम कोई फैसला लेकिन कर Shiri, लेकिन मैं आपकी वो तहरीर में मैं पढ़ रही थी, आप कह रहे थे कि जबरन मज़हब तब्दीली। अब एक लड़का या लड़की ने ये फिक्स कर लिया है कि मैंने इस लड़की को छोड़ना है,
تو اگر وہ اڈلٹری نہیں بھی کر رہی وہ لڑکی تو وہ کسی طریقے سے تو وہ کرے گا نا، چھڑوائے گا نا. آپ ادھر سے کہہ رہے ہیں ہم اپنی بچیوں کو بچا رہے ہیں، جبرن نہ کریں. اب ایک لڑکی کے اوپر یا لڑکے کے اوپر اڈلٹری کا الزام لگوا دیتے ہیں، یا وہ نہیں ہے، خدا نخواستہ وہ پروو کر دیتا ہے وہ لڑکا یا لڑکی کہ یہ اڈلٹری کر رہے ہیں، تو طلاق ہو جاتی ہے. تو ایسی صورت میں ان بچیوں کو کیا قصور ہے جو کہ بسنا چاہتی ہیں، جو رہنا چاہتی ہیں؟ دیکھو میرا جو پروفیشنل میرا تجربہ ہے، کوئی بھی جو ہے وہ انتہائی حالات میں کورٹ میں آتا ہے. ادروائز ہماری فیملیز ہیں، سب سے پہلے وہ آپس میں سمجھوتا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر ریسپیکٹیبل لوگ رشتہ دار آتے ہیں، بہن بھائی آتے ہیں، سارے ٹرائی کرتے ہیں. اور جب جس طرح جو ججمنٹ تھی منصور علی شاہ کی، اس میں ایک ورڈ استعمال کیا کہ ریٹریویبل میرجز. تو جب وہ ناقابل اصلاح ہو جاتی ہیں کہ صلح کسی بھی طریقے سے 5-5 7-7 سال جوڑوں کو علیحدہ رہتے اور مسائل سے گزرتے ہوتے ہیں، تو پھر کیا کیا جائے؟ کوئی چارہ ہی نہیں. انتہائی حالات میں نے جوڑوں کو کورٹ میں آتے دیکھا ہے ڈائیورس کے لیے، ورنہ کوشش ہوتی ہے. اور میں نے تو بہت سارے لوگوں کو جب ہمارے پاس آتے ہیں، اگر ہم نے کیا بھی ہوتا ہے تو ہم ان کو بٹھاتے ہیں، سمجھاتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کی ہم صلح کروا کے بھیجتے ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی کرسچن لائر نہیں چاہتا ہوگا کہ ڈائیورس ہو. ہم خاندانوں کو جوڑتے ہیں، آباد کرتے ہیں، لیکن وہ انتہائی حالات ہیں جب یہ طے کر چکے ہوتے ہیں، اگر ہم ان کو اسسٹ نہیں کریں. اکمل بھٹی صاحب آپ کا شکریہ، کیونکہ یہ ہم نے ایک ٹاپک لیا ہوا ہے ناظرین. پھر یہ جو ایک ہمارا چل رہا تھا، اس کو ہم یوم اقلیت کا جو ڈے کے بارے میں کر رہے تھے، تو سوری ٹو سے کہ یہ ٹاپک تھوڑا سا نکل گیا ہے، کیونکہ آلریڈی ہم اس پہ بڑی بحث بھی کر رہے ہیں. ہمارے پروگرام لیگل، ہمارا جو ایک لیگل پینل ہے، اس پہ ہم نے ایک خاطر خواہ ایک شروع کیا ہوا ہے پروگرام. تو میں سمسن بھائی میں چاہ رہی تھی کہ وکیل صاحب آئے ہیں، ان سے استفادہ کر لیں تھوڑا سا. نہیں وہ کریں گے، ان کو اپنے اس میں بلا لیں گے. تو میں نا اصل میں بات لمبی ہو جائے تو کہ ادھر بھی نکل جاتی ہے، لیکن میں چاہ رہا ہوں ہماری دعا ہے بٹی صاحب کہ یہ جو تحریک آپ لے کے گئے ہو کسی جگہ پہ جانی چاہیے. یہ ڈے منانے سے نہیں فرق پڑتا، لیکن ہمیں انصاف ہونا چاہیے، ملنا چاہیے. ہمارا جو اتصال ہو رہا ہے، جو ظلم و جبر ہم پہ ہو رہا ہے، تو یہ ختم ہونا چاہیے. پھر ہم خوشی سے ڈے منا سکتے ہیں. اس کا مطلب ہم ڈے کا کوئی حرج نہیں، لیکن ڈے اس وقت مناتے ہیں جب ہمارے ساتھ ایک واقعی ہم پاکستانی ہمیں سمجھا جاتا ہے. ہمیں سیکنڈ شہری، دوسرے درجے کا شہری نہیں سمجھا جاتا. آپ کچھ کہنا چاہتے ہو تو میں اجازت لوں. جی صاحب، آپ بڑے منجے ہوئے صحافی ہیں. دیکھیے بڑا فرق پڑتا ہے دن منانے سے. یہ دن کی مناسبت سے ہم لوگوں کو ٹیچ کرتے ہیں، ایجوکیٹ. آپ کرسمس نہ منائیں تو آپ کیسے بتائیں گے کہ خدا یسوع مسیح کب پیدا ہوا؟ ایسٹر منانے سے ملک قربانی کو بٹی صاحب میں یہی کہہ رہا تھا کہ ڈے منانے میں حرج کوئی نہیں، لیکن میں ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں انصاف ملنا چاہیے. ہم واقعہ ہی جو ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ قائد اعظم کا پاکستان دو، ہمیں پاکستان ہمیں نئے پاکستان کی ضرورت نہیں، ہمیں قائد اعظم کے پاکستان. ان کے نظریات جو تھے، جو واضح اقتباس میں 11 اگست کی تقریر میں واضح ہے، وہ ہمیں چاہیے. ہم آپ کے ساتھ ہیں کس میں کہ مقصد میں کامیابی ہو. ہم واقعی فخر کریں وی آر پاکستانی، not a second citizen, we are پاکستانی. ہم یہ چاہتے ہیں. تو بالکل صحیح. جی ابھی ایک طرف دیکھو آپ، ہم منارٹی سارے ہیں، تو واقعات اس طرح ہوتے کیسے ہو جاتے ہیں؟ یہ نہیں ہونے چاہیے. تو شیریں آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں تو ہم اجازت لیں، ٹائم زیادہ ہو رہا ہے. بالکل جی، میں تو یہی کہنا چاہوں گی کہ خدا تعالیٰ ان کی تحریک کو کامیاب کرے، اور جو انہوں نے اس میں چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اور میں کہتی ہوں کہ یہ یاد رکھیں جب یہ چیزیں کامیاب ہو تو یہ بھول نہ جائیں. اور سم ٹائم ہوتا نا، ہم مطلب ابھی آپ نے ایک لفظ استعمال کیا لالی پاپ. سم ٹائم ہم نا لوگوں کو وہی سبز باغ دکھاتے ہیں، ہم یہ کر دیں گے وہ، لیکن جب وہی بندہ اقتدار میں یا کسی پوزیشن پہ آتا ہے تو وہ پھر وہ ساری چیزیں بھول جاتا ہے. مطلب کان بھی وہ بہرے رکھتا ہے، زبان بھی کٹی ہوئی رکھتا ہے. تو میں اس طرح جی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارا جس کنبے سے تعلق ہے، جس سیاسی فکر سے تعلق ہے،
ہم جان دینے والے لوگ ہیں. ہمارے لیڈر شہید شہباز بھٹی نے قربانی دی, انہوں نے لوگوں کو نہیں مروایا, لوگوں کو مایوس نہیں کیا. تو ہم جو فکر جو سوچ لے کے چلے ہیں, سب سے پہلے تو خداوند یسوع مسیح جنہوں نے حق کی خاطر اپنی مصلوبیت لی, پھر ہمارے لیڈر شہباز بھٹی انہوں نے حق کی خاطر جان کا نذرانہ. تو ہمارا جو قافلہ ہے یہ خون دینے والے لوگ ہیں, یہ چوری کھانے والے مجنون نہیں ہیں. اور میں نے کہا کہ وقت ثابت کرے گا کہ ہم اپنی باتوں پہ کمیٹڈ ہیں. میں قوم سے وعدہ کرتا ہوں کہ خداوند نے اگر قوم ہمارا ساتھ دے, قوم ہمارے ساتھ ہماری آواز پہ لبیک کہے, ہمارے ساتھ دے, تو ہم قوم کو کبھی مایوس نہیں کریں گے. یہ اقتدار آنے جانے والی چیزیں ہیں, میں اس کو کچھ نہیں سمجھتا. میں نے شہباز بھٹی کے ساتھ کرسچن لبریشن فرنٹ سے جدوجہد کا آغاز کیا. میں ایک دفعہ ایم این اے نہیں بنا, لیکن میں نے کوئی اپنا مشن نہیں چھوڑا. ہم پارلیمنٹ میں جائے بغیر ہم جدوجہد, آج ہم لوگوں کے گھروں پہ جا کے ان کو ہر رائٹ کے لیے اکٹھا کر رہے ہیں. کوئی ووٹ لینے کے لیے نہیں اکٹھا کر لے, ووٹ لینے والے تو جاتے بھی نہیں ہے کسی کے گھر, ان کا تو کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ہم جو لوگ ہیں قوم کے لیے پریشان ہیں, ہم یہ پین لیتے ہیں کہ لوگوں کو جا کے موٹیویٹ کریں, ان کو شعور دیں, ان کو جگائیں. اور اگر قوم جاگ گئی تو پاکستان کے مسیحوں کو کوئی نہیں روک سکتا کہ اپنے آئینی اور قانونی حق کیوں لے کے رہیں گے پاکستان کی اقلیتیں. ایسا بھی تو ہو سکتا ہے. دیکھیں اکمل صاحب, آج مطلب آپ نکل رہے ہیں اس تحریک کے لیے, کل آپ کو آفر ہو جاتی ہے کہ آپ کو پارلیمنٹ میں لے لیا جاتا ہے, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ خاموش ہو جائیں گے؟ میں ایک بات کہوں گا کہ جب یہ کہتے ہیں نا کہ ریزائن دو, یہ کرو ایم پی اے کو, دوسروں کو, تو وہ کہتے ہیں ہمارے پیچھے ایک لائن لگی ہوئی ہے, ہم ریزائن دے دیں گے تو ہمارا فائدہ کیا ہوگا, دوسرا وہ ٹکٹ لے لے گا یا دوسرا نمبر لے لے گا. تو مختصر کیجئے گا بھٹی صاحب, مختصر بات کیجئے گا تاکہ ہم اجازت لیں. پارٹی ہے, ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں, یہ ہم نے کبھی بھی نہیں کہا کہ ہم پارلیمنٹ میں نہیں جائیں گے. ہم پارلیمنٹ میں جانا چاہتے ہیں قوم کے لیے لیجسلیشن کروانے, قوم کو رائٹس لینے جانے. لیکن ایک بات ضرور کروں گا کہ ہم اگر نہیں اچھا کریں گے تو جس طرح ہماری قوم دوسرے لوگوں کا محاسبہ کر رہی ہے, میں خود کو پیش کرتا ہوں, اگر خدا ہماری تحریک کو ہمیں موقع دے گا تو قوم ہمارا احتساب کرے, ہمیں برا بلا کہے, اور ہم فیس کریں گے ان ساری چیزوں کو. اگر ہم اپنے وعدوں سے مکریں گے, اپنے منشور سے پیچھے ہٹیں گے, تو ضرور ہمیں جو بھی قوم ہمارا حشر کرے گی ہم اس کو قبول کریں گے. تو یہ بھی ہم بات جی بہت شکریہ, بہت شکریہ اکمل بھٹی صاحب, بہت تفصیلاً بات ہوئی, لیکن ہم اس سے ہٹ کر آپ کے ٹاپک پہ بات کریں گے. شیریں, آپ کا بہت زبردست آپ نے باتیں کی, اور آئندہ پھر امید ہے کہ اور اچھا پروگرام لے کے آئیں گے. اور ہمارے ساتھ جو شفیق الزمان تھے, کرسچن ٹائم کے چیف ایڈیٹر تھے, انہوں نے بڑی اچھی فیڈ بیکس اور بھی دی ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ یہ جو چرچ پراپرٹی ہیں ان پہ بات کی جائے. تو اصل میں شفیق الزمان کی یا دوسرے ناظرین کے بھی عرض کرتا جاؤں, اختتامی لفظ کہنا چاہ رہا تھا میں. تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم پروگرام ٹیکس لا پر کرنا چاہ رہے تھے اور بہت سارے کرنا چاہ رہے تھے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ اتنے مسائل ہیں کہ ہم اگر اکیلے جنگ لڑیں, یہ جنگ سب کی ہے, سب کو مل کے کرنا چاہیے. کچھ لوگ یہ پراپرٹی بچاؤ اس پہ کام کریں, کچھ حقوق کے لیے کریں, جو سیاسی ہے وہ سیاسی کریں. اگر ایک ہی بندہ کرتا رہے گا تو میرا خیال ہے, ہمارا میڈیا تو ہے, ہم شعور دیتے ہیں, لیکن آئی ہوپ کہ ہم اس پہ بھی بات کریں گے چرچ پراپرٹی پہ. تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا آپ سب سے. خدا آپ سب کا حامی و ناصر ہو. امید ہے کہ اسلام آباد کی جو ریلی میں ہے, اس میں ان کی کاوشیں بھی رنگ لائیں گی, بہت سارے لوگ شامل ہوں گے. ہم اپیل بھی کرتے ہیں آپ لوگوں سے, تمام ناظرین کے, کہ زیادہ سے زیادہ آئیں, اور پاور یہی ہوتی ہے جب آپ شو کرتے ہو. تو پاکستان زندہ باد, اور ٹیک کیئر, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے گھر بار کا اور سب کا. بہت شکریہ. تھینک یو. میں تھینک یو کرنا چاہوں گی اکمل صاحب کا اور سمسن صاحب کا, خاص طور پہ اکمل بھٹی صاحب کا, کہ جنہوں نے بڑی دلیری سے, بڑی بہادری سے ساری چیزوں کو جواب دیا. تو گاڈ بلیس یو اینڈ خدا حافظ. تھینک یو.